حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ خواب کے بارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ سیدنا ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمدہ خواب اللہ کی طرف سے اور برا خواب شیطان کی طرف سے ہے، پس جب تم میں سے کسی کو برا خواب آئے یا نظر آئے جس سے وہ ڈر جائے تو جاگتے ہی اپنی بائیں طرف تھوکے اور اس کی برائی سے اللہ کی پناہ مانگے، پس وہ خواب اسے کچھ نقصان نہ پہنچائے گا۔